آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں سٹیک بنانے کا سب سے آسان ریسیپی جو ہر ایک گھر میں آسانی دستیاب ہوتا ہے اور ہر ایک بندہ اس کو گھر میں آسانی سے بنا سکتا ہے، کیونکہ سٹیک کے متعلق یہ سمجھا جاتا ہے کہ سٹیک ایک مشکل اور مہنگا خوراک ہے۔ عید کا موقع ہے، سب کے گھروں میں گوشت جیسے کہ موجود ہوتا ہے، آپ سٹیک لیں، جیسے کہ ٹینڈر لائن سٹیک ہو گیا اور ریبا سٹیک ہو گیا جو ایزیلی اویلیبل ہوتے ہیں۔ اس میں آپ نمک لیں، کالی مرچ لیں اور تھوڑا سا زیتون کا تیل، تو آپ اس کو سٹیک کو دونوں طرف سے یہ دونوں چیزیں لگائیں اور اس کو 15 منٹ کے لیے کور کر دیں۔ اس کے بعد آپ اس کو گرل پہ بنائیں۔ جس طرح ہم نے آپ کے ساتھ ریسیپی شیئر کی سٹیک بنانے کی، اسی طرح سے آپ سٹیک بنائیں، خود کھائیں، اپنے یار دوستوں کو کھلائیں، اپنی فیملی کے ساتھ گیٹ ٹوگیدر کریں اور انجوائے کریں۔